السلام علیکم میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہم آپ کو اپنے ہربل حکیم ہیلتھ ٹپس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ اپنے اور اپنے پیاروں کی رہنمائی کے لیے ہماری ہر ویڈیو کو مکمل غور سے دیکھیں تاکہ آپ اسے مستفید ہو سکیں۔ اب ہم آپ کو ویڈیو کے بقیہ حصے میں اپنی بنائی گئی دیسی ادویات دکھائیں گے۔